غم حسین منانا بہت ضروری ہے، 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 حسین شمع جلانا بہت ضروری ہے، غم حسین منانا بہت ضروری ہے، غم حسین حسین ہے جو فخر ابن آدم ہے، وہ حسین ہے جو فخر ابن آدم ہے، جس کے زیر قدم رفعت دو عالم ہے، جس کے زیر قدم رفعت دو عالم ہے، اسی حسین کے غم میں یہ شور ماتم ہے، بتانا بہت ضروری ہے، غم حسین منانا بہت ضروری ہے، غم حسین منانا بہت حسین ہے جو فخر ابن آدم ہے، وہ حسین ہے جو فخر ابن آدم ہے، جس کے زیر قدم رفعت دو عالم ہے، جس کے زیر قدم رفعت دو عالم ہے، اسی حسین کے غم میں یہ شور ماتم ہے، اسی حسین کے غم میں یہ شور ماتم ہے، یہ بات سب بتانا بہت ضروری ہے۔
جس میں اصغر معصوم کا تبسم ہے، جس میں اصغر معصوم کا تبسم ہے، جسم میں آگ کا سہلا ہے تلا تم ہے، جسم میں آگ کا سہلا ہے تلا تم ہے، وہ جسم میں آخر شبیر کی صدا سنانا بہت ضروری